अस्सलाम वालेकुम जी। चीन ने धमाका कर दिया जी टेक्नोलॉजी की दुनिया में। करते हैं उस पे बात। डीप सीक नाम का एक चैट जीबी के मुकाबले वो लेकर आए हैं और उन्होंने भट्टा बिठा दिया जी अमेरिका की जो हाई टेक कंपनीज हैं उस पर थोड़ी बात करते हैं। और लबैक वालों ने कल एहसन इकबाल यानी गुज़श्ता रोज़ एहसन इकबाल ने जो वफाकी वज़ीर हैं कहने को और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने कल एक पोस्ट किया ट्वीट पे और एक यानी एक रिकॉर्डिंग थी जिसमें लब्बैक के एक रहनुमा मुस्लिम लीग नून के वज़ीरों को नाम लेके गालियां दे रहे थे, धमकियां दे रहे थे, इबरतनाक अंजाम से ख़बरदार कर रहे थे, चैलेंज कर रहे थे। एहसन इकबाल का नाम भी था। तो एहसन इकबाल ने जो रद्दअमल दिया उस पर दुख और अफसोस का इजहार किया, उस पर बात कर लेते हैं। लेकिन पहले एक ज़रा अच्छी बात है। चीन ने जी कमाल किया। उन्होंने यानी डीप सीक एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो एक आप समझ लें वो प्रोग्राम कह लीजिए, ऐप कह लीजिए, वो उन्होंने लॉन्च किया है। और वो असल जो इसमें बात है वो ये है कि एक तो उसकी कीमत यानी वो $6 मिलियन के अंदर उन्होंने मुकम्मल करके उसको यानी मार्केट में फेंक दिया। इस वक्त वो ऐप स्टोर में सबसे ज्यादा डाउनलोड होने वाला ऐप है, सबसे ज्यादा। और सबसे ज्यादा कहाँ यानी अब इतना ज्यादा वो डाउनलोड हुआ है कि उस पर फिर अटैक आने शुरू हुए हैं। उस पर वायरस का यानी अटैक होना शुरू हुआ खुद अमेरिका और मगरब से, जिसके बाद फिर उन्होंने अब कोई टेम्पररी पाबंदी लगाई है कि अब सिर्फ चाइना के जो मोबाइल नंबर्स हैं वो सिर्फ उन पर डाउनलोड हो रहा है। लेकिन जो धमाका हुआ है वो ये हुआ है कि जो अमेरिका की 7 जो यानी जो आप कहें जो टॉप की यानी हाई टेक कंपनीज हैं, उनके शेयर्स एक दिन में यानी जिस दिन ये लॉन्च हुआ है उसके 3-4 दिन बाद कल के दिन यानी 27 जनवरी के दिन वॉल स्ट्रीट में यानी उनकी जो स्टॉक एक्सचेंज में जो 7 कंपनीज के जो शेयर्स हैं उनका भट्टा बिठा दिया उसने को। एक दिन में $1 ट्रिलियन का यानी उन कंपनीज के शेयर्स को अंदाजे के मुताबिक नुकसान हो चुका है, वो गिर चुके हैं। $1 ट्रिलियन यानी 1000 बिलियन जो डोनाल्ड ट्रंप सऊदी एमबीएस को दबाव डाल रहा था ना कि 1000 बिलियन करो इन्वेस्ट, 1000 बिलियन, वो चीन ने एक दिन में उनकी शेयर्स की हद तक तो भट्टा बिठा दिया। और डोनाल्ड ट्रंप ने $500 बिलियन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो मुख्तस किए थे उसका जवाब भी उन्होंने दे दिया कि $6 मिलियन के अंदर उन्होंने ये फेंक दिया। और उसके साथ उन्होंने सिर्फ ये नहीं किया कि उन्होंने एक ऐप लॉन्च कर दिया, उसकी जो तरकीब है, उसका जो नुस्खा है, उसका जो निज़ाम है वो भी उन्होंने ऑनलाइन कर दिया कि अगर उसको देखकर कोई इसको अपने मुताबिक ढालना चाहे तो वो भी ढाल सकता है। अब आपको मैं याद दिलाता हूं 4 साल पहले एप्पल का जो कंपनी है उसके सीईओ की एक गुफ्तगू जिसमें उसने कहा था कि वो लोग अमेरिका में जो हम पे ये तनकीद करते हैं कि हम चीन जाके असली फैक्ट्रीज लगा रहे हैं कि वहां पे लेबर सस्ती होती है, ये पुराने जमाने की बात है। अब हमें चीन इसलिए जाके काम करना पड़ता है कि जो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन चीनियों के पास दस्तयाब है अमेरिका में वैसी मिलती नहीं है, और अगर मिलती है तो नंबर्स बहुत कम है। तो जो स्टेट ऑफ द आर्ट हमने इक्विपमेंट बनाना होता है उसका सबसे अच्छा कारीगर, उसका सबसे अच्छा इंजीनियर चीन के पास है, ये टैलेंट है उनका। अच्छा, उसके बाद ये जहन में रखिए कि अमेरिका ने चीन पर पाबंदियां लगाई हुई हैं। किस चीज की? उस चिप की, एक्सपोर्ट की। जो चिप काम आता है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एप्स और प्रोग्राम डेवलप करने में जो चिप चाहिए मेन, उस पर पाबंदी लगा दी अमेरिका ने कि चीन नहीं हम जाने देंगे। चीन ने डीप सीक अपने यानी चिप बना के अब उन्होंने ताइवान से किस तरीके से मंगवाया या खुद डेवलप कर लिया है, इसके बारे में खुद अमेरिकी हैरान है। और यही डिबेट चल रही है वहां कि ये किस तरह से इन्होंने किया है। यानी हम अमेरिका ने तो पाबंदी लगा दी, तो फिर उन्होंने या तो खुद बनाया या ताइवान से कोई कनेक्शन जोड़ा। तो अब ये मुख्तलिफ थ्योरीज हैं जो वो डिस्कस कर रहे हैं कि ये खो कैसे गया, लेकिन अगले कर गए। तो ये होता है एक मैच्योर कौम जब मुस्तकिल और यानी मिजाजी से और इस्तकामत से एक रास्ते पर चलती रहती है तो उसके फ्रूट्स ये होते हैं। फिर उसको वो फलक शिगाफ नारे लगाने की या उसको आप कहिए कि ये मतलब झूठी किस्म की जो प्रोपेगेंडा है ये करने की जरूरत नहीं होती। ना तड़ियां लगाने की जरूरत होती है, ना बदतमीजी करने की जरूरत होती है, ना ही ऐसे लोगों की यानी वो खामोशी से अपना काम करते हैं और फिर उनका काम बोलता है। डोनाल्ड ट्रंप को जो सलामी दी है चीन ने, ये पहला उसका मौका है। देखें, जंग जो है बुनियादी तौर पे वो तो टेक्नोलॉजी जीतती है ना। यानी हाथियों के सामने जब तोपें आ गई, हाथी फारिग हो गए। इसी तरह से एयरफोर्स आ गई, तो यानी
تو فوجی یعنی ایئر فورس کو جو آپریٹ کرنے والا پائلٹ ہے اس نے تو وہ جہاز نہیں بنایا, وہ تو کسی اور نے بنایا ہے. امریکہ کی جو طاقت ہے وہ اس کے فوج کے مسل میں نہیں ہے. امریکہ کی طاقت یعنی وہ یونیورسٹیز, وہ لیبارٹریز, وہ لوگ, وہ سائنٹسٹ جو تیاری کر کے ٹیکنالوجی پیدا کرتے ہیں, پیدا کرنے کے بعد اس ٹیکنالوجی کو فوج کے حوالے کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ فوج سپیریئر ہوتی ہے. یعنی جو سیٹلائٹ کمیونیکیشن کا یا گلوبل جو نیویگیشن سسٹم ہے, یہ فوجیوں نے نہیں بنایا ہوا امریکی, یہ امریکن ایکسپرٹس نے بنایا جو اپنی فیلڈ کے ماہر ہیں. ان کا فائدہ پھر فوج امریکی جو امریکی فوج ہے اس کا ہوتا ہے. تو اسی طرح سے جو جنگ ہے آج کی, وہ اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی آن لائن جنگ ہے. اب جو جتنا اس میں آگے ہوگا بائی ڈیفالٹ اس کی فوج اتنی آگے سپیریئر ہوتی چلی جائے گی. یہ علیحدہ بات ہے کہ چائنیز آرمی کو ویسے طنز میں کہتے ہیں کہ پیپر آرمی ہے, کیونکہ ان کے پاس ایکچوئل جنگ لڑنے کا وہ تجربہ نہیں ہے, اس لیے پھر یہ رشینز کے ساتھ جا کے مشقیں کرتے ہیں, کیونکہ رشینز جو ہیں ان کے پاس فرسٹ ابھی بھی وہ جنگ میں ہیں یوکرائن میں. لیکن یہ مطلب ہے ان کا جو چین کا رائز ہے, یہ اب امریکی عام دیکھیں نا, انہوں نے ٹک ٹاک بند کیا, بلیک میل کیا, اوکے چلیں مثال کے طور پہ اس کا 50% شیئر یہ ٹرمپ دلوانے میں کامیاب بھی ہو جاتا ہے. پھر دوسرا ایپ میں پہلے بتا چکا ہوں, وہاں ریڈ نوٹ آ گیا ہے جس کو وہ بہت یعنی ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں امریکی. اور اس کے بعد اب یہ آ گیا ہے جو انتہائی کم یعنی 1/8 یعنی جو آپ کہیے اس کی سبسکرپشن ایک تو مفت ہے اور برائے نام سبسکرپشن ہے. تو اب اس کا کیا کریں گے ڈیپ سیک کا؟ اب ظاہر ہے کہ وہ خون کے آنسو روئیں جو مرضی کہیں, لیکن ایپل سٹور پہ سب سے زیادہ وہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے, اس پر پابندی لگائیں گے چین اور لے آئے گا. تو یہ ہوتی ہے کسی بھی قوم کی, آپ یوں کہیے گواہی دنیا دیتی ہے ایکسلنس کی. تو یہ بہت انٹرسٹنگ ہے کہ چین جو ہے وہ امریکی پابندیوں کا مقابلہ کر کے کس طرح اس کا رائز ہو رہا ہے اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہمارا جو چین سے تعلق اب رہ گیا وہ تو اتنا ہی ہے کہ ہمارا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جس نے سب سے زیادہ قرضے پکڑے ہوئے ہیں چین سے. یعنی ہمارا تو معاملہ وہی ہے, باقی وہ اپنا رو پیٹ رہے ہیں اپنی سیکورٹی کے حوالے سے. جو بھی ہماری پارٹنرشپ میں آتا ہے رو پیٹ کے ہی جاتا ہے. امریکہ نے ابھی ٹیررزم پر 18-20 سال رو پیٹ کے چلا گیا. اب چونکہ وہ طالبان میں انٹرسٹ ان کا دوبارہ سے آ گیا ہے, تو ایک دفعہ ہماری پھر دیہڑی لگ جائے گی, وہ پھر آئیں گے ہمیں پیسہ پوسا دے کے, تو پھر نکل جائیں گے. اچھا جی, آگے چلتے ہیں. احسن اقبال صاحب پہ اصولی طور پہ تو دیکھیے, سوشل میڈیا پہ میں کسی کی پوسٹ پڑھ رہا تھا کہ یہ وہی آدمی ہے جس نے موٹر وے پہ ایک فیملی نے کچھ افاظیں لگا دیں. تو اس آدمی نے پوری حکومت کی طاقت استعمال کر کے پھر لوگوں کو اپنے گھر بلوایا, معافی منگوائی اور پھر اس کی ویڈیو تصویریں وائرل کروائیں. تو سوشل میڈیا پہ کسی نے وہ اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے یہ لکھا تھا کہ اب احسن اقبال صاحب کو دعوت ہے, ذرا ان کو بھی بلائیں نا, لبیک والوں کو منگوائیں معافی. ان کے لیے تو آپ بڑا افسوسناک قسم کے ٹویٹ کر رہے ہیں کہ مجھے بڑا افسوس ہوا ہے اور یہ ہے اور یہ جنرل فیض کا پروجیکٹ تھا اور فلاں فلاں فلاں. دیکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ واقعہ یہ پختونخوا میں ہے, یہ جو تقریر ہوئی ہے سندھ میں ہوئی ہے, بلوچستان کہاں ہوئی ہے؟ پنجاب میں ہوئی ہے نا. تو ایک وزیر اعلیٰ صاحبہ ہیں نا وہاں, نون کی حکومت ہے نا وہاں, ایک آئی جی صاحب بھی ہیں ماڈلنگ کرتے ہیں, باقی لوگ بھی ہیں. کسی کی ہمت ہے ایک لفظ کہنے کی؟ یعنی حکومت پنجاب نے کچھ کہا ہے لبیک والوں کو؟ ان کے اپنے وزیر کو نام لے کے وہ دھمکیاں ملی ہیں. حکومت پنجاب وزیر اعلیٰ کی ضرورت نہیں ہے, ادھر دیکھ لیں وہ کیا کر رہی ہیں. آپ ادھر دیکھیں حکومت کیا کر رہی ہے, وہ جھاڑو پکڑ کے کھڑی ہوئی ہے, ہم راستے صاف کر رہے ہیں, بس لیپ ٹاپ دے رہے ہیں, ای بائکس دے رہے ہیں, قرضے دے رہے ہیں, بس یہ ہے. سب سے پہلا کام حکومت کا ہوتا ہے جان, مال اور آبرو کا تحفظ. تو وہاں تو سب کچھ کمپرومائزڈ ہے. تو جب آپ نے وہ اب یعنی بقول اسد طور جس کا بہت ذکر کرتے ہیں کہ وہ الاسٹک کی شلواریں جب اگلے پہناتے ہیں اور آپ وہ پہننا قبول کر لیتے ہیں, احسن اقبال صاحب ہوں یا کیا نام لیا جائے, وفاقی حکومت جو بھی آپ اس کو نام دیں, تو پھر یہ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر یہ گلے شکوے شکایتیں ہی ہوتی ہیں. جب آپ نے ان شرائط پہ نوکری کرنا قبول کر لیا ہے تو پھر بس ٹھیک ہے, پھر ہے اب تم میں ہمت ہے تو دنیا سے بغاوت کر دو, ورنہ ماں باپ جہاں کہتے ہیں شادی کر لو. اینی جی گل ہے, ساحلی دان بھی بتا کے چلا گیا تھا. آگے میں ویلو ختم کرنے سے پہلے اتنی گزارش ضرور کر دیتا ہوں کہ فیک نیوز پر جو یہ جو قانون آئے ہیں سخت, فیک نیوز کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ یعنی فیک نیوز تباہی کا باعث ہے. یعنی فیک نیوز بربادی لا سکتی ہے, فساد کر سکتی ہے. قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے اور فیک نیوز پر سخت سے سخت پابندی ہونی چاہیے اور جرمانے ہونے چاہیے, سب کچھ ہونا چاہیے.
لیکن فیک نیوز کی جو ماڈرن ہسٹری میں ابتدا کہاں سے ہوئی ہے؟ یعنی ان کو کبھی کچھ، یعنی قانون کی حکمرانی پھر سب پہ ہوتی ہے. میں بس اتنی گزارش کرنا چاہ رہا ہوں، برطانیہ جہاں میں بیٹھا ہوں، یہاں فیک نیوز پر جو کاروائی ہوگی وہ سب پر ہوگی، اس سے بچا ہوا کوئی نہیں ہے. پھر اس لیے قانون کی اس لیے یہ سوسائٹیز جو ہے یہ بڑے سے بڑا چیلنج ابزارو کر کے آگے بڑھتی رہتی ہیں خوشحالی کی طرف. ہمارے ہاں معاملہ پھر وہی ہے کہ قانون جو ہے وہ کمزور کے لیے ہے، اپوزیشن کے لیے ہے، اپوزیشن میں جو بھی ہو، اور یہ قوانین صرف ان کے لیے ہیں. ان کا اطلاق جو ہے وہ طاقتوروں پہ نہیں ہوگا یا ان کے لوگوں پر نہیں ہوگا. انہیں جھوٹ بولنے کی پوری آزادی ہے. تو بس پھر اس کا انجام ایسی پابندیوں کا، ایسے قوانین کا وہی ہوگا جو ہوتا ہے. بہرحال ہم دعا یہی کریں گے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اس کے تمام ہمسایوں دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.